بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالا يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا عزيز طلبة اكرام سبق نمبر تین سو اکیس آیت نمبر ایک سو بیتاریس سورة النساء منافقین کی خباستوں کا بیان چل رہا ہے اس آیت کے اندر مزید ان کی خباستوں کا ذکر ہے ان المنافقین یخادعون اللہ یہ جو ما قبل آیت کے اندر منافقین نے کہا کہ مومنین کو جب فتح ملی تو کہا ہمیں دے دو ہم تمہارے ساتھ ہیں اور جب کافروں کو فتح ملی ہے یا نصیب ان کا جو جیت ملی ہے جنگ میں تو ان سے کہتے ہیں کہ ہم نے تمہاری حفاظت کی اور ہم تم پر غالب آ سکتے تھے یہ اصل میں منافق کی دغلہ پالیسی اور دھوکہ ہے ہر وقت دھوکے میں رہتا ہے اور دنیا کی غرض اور لالچ میں رہتا ہے اس لیے کہا بے شک منافقین یخادعون اللہ چال بازیاں کرتے ہیں اللہ کے ساتھ دھوکہ کرتے ہیں اور مخادہ کی تفصیل سورہ بقرہ میں گزر چکی ہے کہ ظاہر میں وہ کچھ ہے جو حقیقت میں نہیں باطن میں اور کچھ ہے سب کچھ جو ہے مقصد دنیا اور عارض اور مال کی خاطر ہے اور مقصد ظاہر کرتے ہیں کہ ہم نئے کے اور بزرگ ہیں اور ایمان لائے وہ اور اللہ ان کے ساتھ بھی دھوکہ کرے گا یہ مشاکلت لفظی ہے بغیر تشبیح کے اللہ جو ان کے ساتھ دھوکہ کرے گا لفظی ترجمہ تو کیا جائے گا لیکن بلا تشبیح و تمثیل ہم اس میں تشبیح بھی نہیں کریں گے کہ اللہ کا دھوکہ انسان کے دھوکے کی طرح ہے اور اس میں مجاز بھی نہیں کیا جائے گا جیسے کہ عام مشہور ترجمے کے اندر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو دھوکے کی سزا دے گا وہ لفظ کا ظاہری معنی نہیں کرتے وہ کہتے ہیں وہ وقاد عموم دھوکے کی سزا دے گا ٹھیک ہے تاویل بھی لیکن مقصد یہاں پر یہ ہے کہ اللہ ان کے ساتھ جو لفظ کا ظاہری معنی وہ کیا جائے گا اللہ ان کو دھوکہ دے گا البتہ انسان کا دھوکہ اور ہے اور اللہ کا دھوکہ دینا وہ اور ہے اس کی حقیقت اللہ ہی کو معلوم ہے اس میں ہم تشبیح نہیں کریں گے وہ صلاح کاموں کو سالہ اور منافق جو ہے جب یہ نماز کی طرف کھڑے ہوتے ہیں تو قاموں اس حال میں کھڑے ہوتے ہیں کالہ یہ کاہلی اور سستی ظاہر کرتے ہیں گوئے کہ نماز میں بڑے کاہل اور سست قسم کے ہیں ناراض قسم کے ہیں اہم العبادات جو کہ نماز ہے اس کے اندر ان میں سستی ہے تو بقیہ عبادات کے اندر تو بالکل زیرو میٹر ہے بالکل زیرو پہ ہے یوراً الناس یہ نماز میں جو آتے ہی نہیں ہے اور آتے بھی اس لیے ہے کہ یہ لوگوں کو دکھلاوے کے لیے ہے کہ لوگ یہ کہیں گے کہ یہ نمازی ہے اور سست اور ناراض کھڑے ہوتے ہیں ابو حیان نے البحر المحیط میں لکھا ہے کہ اپنے زمانے کے فلسفیوں کے بارے میں کہ یاتون المناکیر نشاطن ویاتون صلا وَهُمْ <كُسْحَالَا> وہ کہ وہ منکرات اور گناہوں کو جب آتے تھے اور غلط مجلسوں میں گانے بجنے کی تو بڑے چست اور چلاس چلاک ہو کر چستی کی حالت میں آتے تھے کھیل کود کے لیے اور جب نماز کو آتے ہیں تو بڑی سستی کے ساتھ اور ناراستی کے ساتھ آتے ہیں وَلَا قرون اللہ اللہ کلیلہ یہ منافق نہیں یاد کرتا اللہ کو مگر بہت کم یعنی نماز میں اور عام حالات میں منافق جو ہے اس کو اللہ کی طرف توجہ نہیں ہے اللہ کا خیال ہی نہیں ہے یہ تو دنیا اور منافقت کے پیچھے لگا ہے اللہ کا ذکر بہت کم کرتا ہے یا ولایت قرون اللہ اللہ قلیلہ کا معنی نماز میں یہ توجہ کے ساتھ نماز نہیں پڑھتا یعنی الفاظ بھی بسا اوقات نماز میں نہیں پڑھتا بعض لوگ ویسے آ کر کھڑے رہتے ہیں اور نیچے اوپر ہو کر چلے جاتے ہیں ولایت قرون اللہ اللہ قلیلہ کا معنی یہ بھی ہے کہ جب فہم نہ ہو آیت کا اور اخلاص نہ ہو تو یہ بھی ذکر قلیل ہے اور حضرت عبداللہ بن عباس نے فرمایا ہے کہ انقان علی اللہ لکان کثیرہ لوکان علی اللہ لکان کثیرہ اگر ذکر اللہ کے لیے ہو تو وہ ذکری کثیر ہے لیکن جب اس میں ریاکاری اور شہرت ہو تو وہ قلیل ہے مذہب بین نہ اس کے درمیان میں یہ ڈگمگاتے رہتے ہیں متردد ہیں بین نظالی کا مانا بین القفر والایمان نہ بالکل کافر ظاہراً اور باطن اور نہ بالکل مسلمان ظاہری اور باطنی طور پر بلکہ درمیان میں ہے زب ذبق کا معنی دفع کرنا اور زبن کا معنی بھی دفع کرنا زباب مکھی کو کہا جاتا ہے جس کو دور کیا جاتا ہے دفع کیا جاتا ہے تو مومن بھی اس کو اپنے آپ سے دفع کرتا ہے اور کافر بھی اپنے آپ سے دفع کرتا ہے لا الہ اولائی نہ یہ ان مومنین کی طرف ہیں اور ولا الہ یہ اور نہ کافروں کے ساتھ ہیں یعنی لا یہاں عبارت لیسو و منصوبینہ نہیں ان کی نسبت کی جاتی الہا الاح مومنین کی طرف ولا اور نہ الہا ال کافروں کی طرف اور حدیث میں لا ایرا اس بکری کی طرح ہے جو جفتی کے لیے دو ریوڑوں کے درمیان میں گھومتی ہے کبھی ایک ریوڑ میں اور کبھی بکری کے دوسرے ریوڑوں میں تو ان کو بھی اس طرح کی تشبیح دی ہے وہ میوزل اللہ فلن تج الصیلا جس کو اللہ تعالیٰ گمراہ کر دے تو نہیں پائیں گے آپ اس کے لیے کوئی راستہ ہدایت کا یادین آ اب کا منافقین اتنے بدترین ہیں گوئے کہ وہ ان پر ابھی فتوہ لگ رہا ہے کہ یہ بالکل کافر ہے لہذا ایسے کافروں سے منافقین سے دوستی مت لگائیے یا یادینہ آمنو ایمان والا لا تخیر الكافرین اولیاء نہ پکڑو کافروں کو دوست مومنین کی دوستی کو چھوڑ کر یہ جو ابھی تک منافق منافق کا چل رہا تھا ذکر تو یہ عقل حقیقت میں یہ کافر ہے اتریدون للہ کیا تم چاہتے ہو کہ بنائے اللہ کے لیے تم اپنے اوپر سلطان مبینہ صاف دلیل کے مطلب علیکم کم مانا اعلیٰ نفاقکم تم اپنی منافقت کے اوپر او علی عذابکم یا اپنے عذاب کے اوپر اللہ کے لیے دلیل بنانا چاہتے ہو کوئی صاف حجت کہ اللہ تم پر قائم کر دے مانا منافقوں کے ساتھ کافروں کے ساتھ دوستی لگانا گویا کہ یہ عذاب اور منافقت کی واضح دلیل ہے ان المنافقین یہ تخفیف اخروی ہے سزا ہے کہ منافقین فطر کے اصف علم نار جہنم کے طبقات میں سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے جہنم کے کل سات درکات ہیں طبقے ہیں اور ان میں سب سے نیچے جو طبقہ ہے وہ منافقین کے لیے اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا کفر جو ہے وہ بالکل نیچے دل کے اندر گہری گہرائی کے اندر پڑا ہوا ہے اور ساتھ ساتھ انہوں نے مسلمانوں کو تنگ کیا ہے مسلمانوں کو غصہ دلایا ہے اور مسلمانوں کو ذلیل کیا ہے اس وجہ سے ان کی سزا بھی سخت ترین ہے ولنتا جدہ لہم نصیرہ اور نہیں پائیں گے آپ ان کے لیے کوئی مدد کرنے والا الجین سے ترغیب اللہ توبہ ہے مگر وہ لوگ جو تابو منافقت سے توبہ کی ہے وہ اور اپنے اعمال فاسدہ غلط اعمال کو درست اور ٹھیک کیا ہے اور وا بِاللَّهِ اور اللہ کو مضبوطی سے پکڑا ہے یعنی عزت صرف اللہ اللہ سے چاہتے ہیں غیر اللہ سے عزت نہیں مانگتے وہ اخلاص اور اپنے دین کو پاک کیا ہے دینداری کو معنی یہ کہ ریاکاری سے پاک صاف کر کے شہرت اور نام نموش کو چھوڑ دیا ہاں صاف ہو گئے فولاء کا مال مومنین تو ما بمان مانا من کہ ہے فرا کے مذہب میں فولاء کا من المنین یہ مومنین کے ساتھ شمار ہوں گے معنی ان سبھی نفرت نہ کی جائے وسع فیت اللہ المنین اجر ناظیمہ اور اللہ تعالیٰ دے گا مومنین کو بہت بڑا اجر مایا فع اللّہ بداب کم ان شکر تم کیا کرے گا اللہ تعالیٰ تم میں سزا دے کر یعنی اللہ تعالیٰ کو تمہارے عذاب دینے اور سزا دینے میں کیا فائدہ ہے مانا اللہ کا تو اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے کیونکہ جب کوئی کسی سے بدلہ لیتا ہے تو یا تو اپنا غصہ ٹھنڈا کرتا ہے یا اس سے کوئی اور چیز مال لینا چاہتا ہے یا اس کو اپنے سامنے ذلیل کرنا چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ تو کسی چیز کا محتاج نہیں ہے کہ اس کو غصہ ہے تو وہ ٹھنڈا نہیں ہو سکتا اللہ رزب اللہ یا اللہ تعالیٰ کسی عوض کا مال کا محتاج ہے اس لیے اللہ تعالیٰ تمہیں سزا دے کر کیا چاہتا ہے مانا اللہ اس کی اس چیز کا سزا نہیں دینا چاہتا ان شکر تم اگر تم اللہ کے شکر گزار بندے بن جاؤ وہ تم اور ایمان لے و منافقت کو چھوڑ دو ان شکر تم بمانا ان تم تم اگر تم توبہ کر لو منافقت کو چھوڑ دو وہ تم اور ایمان کے اوپر پکے ہو جاؤ یا ان شکر تم کا معنی ہے کہ تم اللہ کا شکر ادا کرو یعنی اللہ کو محسن منعم اپنے منعم کو پہچان لو اور اللہ کو پہچان لو اس کے ساتھ منافقت کو چھوڑ دو وکان اللہ شاہ کرن علیمہ اللہ تعالیٰ قدردان ہے اعمال کو قبول کرتا ہے اور علیمن جانتا ہے کہ کس نے کیا عمل کیا اور اس میں کتنا اخلاص ہے